بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کی اپڈیٹ یہ ہے کہ ماشاءاللہ ونڈوز جو ہیں المونیم کی وہ انسٹال فکس کر دی گئی ہیں۔ یہ پہلی ونڈو ہے اور یہ دوسری، ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ اور یہ سامنے الماری ہے، یہاں پہ ایمپلیفائر وغیرہ رکھے ہوئے ہیں اور دوسری چیزیں ہیں۔ اور یہ سامنے والی الماری، اس میں قرآن پاک اور سپارے وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ اور یہ دربار والی سائڈ پہ تیسری ونڈو اور یہ چوک، ماشاء اللہ بہت پیاری، المونیم کی اپنی ایک بیوٹی ہوتی ہے، خوبصورتی ہوتی ہے۔ تو ایک دفعہ آپ کو اوور ویو دکھا دیتے ہیں مسجد کا۔ اس کے بعد یہ برآمدہ، برآمدے میں بھی لائٹنگ کا ارینجمنٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ برآمدے کے اندر کی گاڑی، ماشاء اللہ بہت پیارا ویو۔ یہ مسجد کا انٹری گیٹ ہے ہال کا، یہ ماشاء اللہ بچے حفظ کی کلاس لگی ہوئی ہے، یہ سارے اسٹوڈنٹس قرآن پاک حفظ کر رہے ہیں۔ مین گیٹ ہے، یہاں سے باہر جاتے ہیں تو یہ باہر ناظرہ کے بچوں کی کلاس لگی ہوئی ہے، ماشاء اللہ کتنی رنگ لگی ہوئی ہے۔ یہ ماشاء اللہ بچے، یہ حافظ صاحب ناظرہ پڑھا رہے ہیں۔ ہاں جی، کیا پڑھ رہے ہو؟ کیا پڑھ رہے ہو؟ سارا قرآن پاک پڑھ رہے ہو، ماشاء اللہ۔ یہ لائٹنگ بہت پیاری لگ رہی ہے برآمدے کے اندر۔ انشاءاللہ یہ تین دروازے بھی
नेक्स्ट वीक में लगा दिए जाएंगे। ये फ्लोर टाइल है, देख कितनी प्यारी चमकदार खूबसूरत लग रही है। ये मस्जिद का हॉल, ये सीलिंग, सीलिंग के अंदर लाइटिंग, फैन, हर चीज़ इतनी खूबसूरत लग रही है माशाल्लाह। ये जो जिन लोगों ने इसमें अपना हिस्सा शामिल किया इस बारे खैर में सब जारिया में अल्लाह पाक आप सब का कबूल मंजूर फरमाए। इस वक्त इशा से थोड़ी देर पहले ये वीडियो शूट हो रही है। थोड़ी देर बाद इशा नमाज इशा का टाइम होने वाला है। तो ये थी न्यू डेवलपमेंट, आज की अपडेट। तो जैसे ही रामदेव की टाइम सुबह लगाई जाती है तो उसकी अपडेट भी आप तक इंशाल्लाह जल्दी पहुँचाएंगे।